अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के सेंटर स्टेज में खुश आमदीद कहते हैं। 23 मार्च है, कौमी यकजहती का दिन है और ये दिन होता है कि उस अज़्म का इआदा किया जाए जिसके लिए हमने ये मुल्क हासिल किया, जिसके लिए पाकिस्तान बनाया था। बड़ा अहम दिन है, मगर हमारे बहुत सारे अभी चैलेंजेस हैं और इस वक्त शायद आज के दिन हमें बैठ के ये सोचना चाहिए कि ये जो चैलेंजेस हैं, जो हमारे मसाइल हैं जिनका इस वक्त मुल्क को सामना है, उनको किस तरह से हल किया जा सकता है। और आज जो इश्यूज हैं, जो हमारे मुल्क पे जो सियासी इश्यूज हैं, जो दीगर मामलात हैं, उन पर बात करने के लिए हमारी बड़ी ही खुसूसी नशिस्त है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह और चेयरमैन जनाब इमरान खान साहब आज सेंटर स्टेज पर हमारे साथ मौजूद हैं। खान साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमारे लिए वक्त निकाला। खान साहब, इश्यूज की तरफ मैं बाद में आऊंगा, मगर पहले 23 मार्च है, हमारा कौमी दिन है, क्या कहना चाहेंगे इस दिन पर? देखिए, 23 मार्च अपनी यूथ को, अपने नौजवानों को हमें याद कराना चाहिए कि पहली दफा पाकिस्तान का नाम लिया गया था 23 मार्च 1940, और वो लिया एक ऐसे लीडर ने जो मेरी नज़र में पाकिस्तान के वाहिद लीडर हैं जिनको मैं लीडर मानता हूँ। और वो इतनी एक बड़ी सोच के इंसान थे, और वो तब बैठ के वो सोच रहे थे कि अगर हमें अलहदा मुसलमानों को एक अलहदा एक मुल्क ना मिला, हमें हम आज़ाद मुल्क में ना रहे, तो उन्होंने जो चीज़ें कही थी वो आज हिंदुस्तान के मुसलमानों से हो रही हैं। आप मजमून पढ़ें, जो आहिस्ता आहिस्ता का जी हिंदुस्तान सेकुलर है, सेकुलर करते करते नरेंद्र मोदी का हिंदुस्तान आ गया, और नरेंद्र मोदी के हिंदुस्तान में जो मुसलमानों से हो रहा है, अब पार्टीज उनको लेने से घबराती हैं, क्योंकि अगर मुसलमान को पोजीशन दे देते हैं तो वोट नहीं मिलती। मुस्लिमनेस अटैक हो रही है। अगर आप मुसलमान लग रहे हैं तो लोग डरे हुए हैं कि वो ट्रेनों पे जाते हैं, औरतों को उनके ऊपर कोई बुरा भला कहता है। यानी वो हो रहा है आज हिंदुस्तान के मुसलमानों में, जो इस्लामोफोबिया यूरोप में है और जो अब अमेरिका में है, उधर भी इतना बुरा हाल नहीं जितना अब मुसलमानों से हो रहा है। तो वो कायदे आज़म ने तब ये चीजें सोची थी, उन्होंने तब कहा था, और कई मुझे उनकी तकरीरें याद है, कोई सेइंग्स याद है उन्होंने, क्योंकि मुसलमान बटे हुए थे ना। ये 1940 तक तो मुसलमान बटे हुए थे। मुस्लिम लीग तो एक क्लब का नाम था, एक छोटी सी एक कमरे में पार्टी थी सारी। 1937 के बाद जब होम रूल मिला, जब इलेक्शंस हुई, तो जब कांग्रेस का मिनिस्ट्रीज आई, तो उन्होंने मुस्लिम लीग को बाहर कर दिया। और तब ही कायदे आज़म मुसलमानों को समझ आई कि जो कायदे आज़म पहले कह रहे थे वो ठीक कह रहे थे कि हम अगर ना हम इकट्ठे हुए तो यहाँ ये तो हिंदू राज है, ये तो मुसलमानों के लिए जगह नहीं है। तो तब मुसलमानों ने कायदे आज़म की बात सुननी शुरू की। ये इत्तेहाद और यकजहती वाला पैगाम बड़ा अहम है, मगर अभी हमारे यहाँ जो सियासी हालात हैं, मैं जरा उस पर भी चाहूंगा बात करूं, मगर पहले आपकी अपनी पार्टी के हवाले से मैं चाहता हूं बात कर लें। आपने मेंबर साजी मुहिम शुरू कर रखी है, क्या अहदाफ हैं, क्या हासिल करना चाहते हैं ये जो आप बाहर निकल रहे हैं, मुख्तलिफ शहरों में जा रहे हैं इस मेंबर साजी के जरिए? देखें, दो चीजें, एक तो ये जो मोबाइल फोन है ये फ्यूचर है। अब मोबाइल फोन ने दुनिया को बदल दिया। हम जो मेंबर साजी कर रहे हैं, ये जो डेटा हमें मिल रहा है, इस डेटे के जरिए हम अब अपने मेंबर्स को उस तरह उनसे राब्ता कर सकते हैं और उनसे कम्युनिकेट कर सकते हैं, उनसे राय ले सकते हैं, जो कभी इंसान की तारीख में पहले नहीं था। पहले तो आपको लेटर लिखने पड़ते थे ना। अब एक दफा आपके ऊपर मोबाइल फोन के नंबर आ गया किसी का, तो आप उनको मोबाइल फोन के जरिए कांटेक्ट कर सकते हैं, राय ले सकते हैं। मसलन कोई हल्का है, कोई हल्का, मतलब इस्लामाबाद का हल्का है, अब यहां हमारे बहुत ज्यादा लोग टिकट्स मांग रहे हैं। हम अपने मेंबर्स को, जो हमारी मेंबर साजी हुई है, हम अपने मेंबर से पूछ सकते हैं, एक आराम से खुफिया उनको मैसेज भेज सकते हैं, 4 आदमी आप बता दें, तो आपको आपके मेंबर्स की राय मिल जाती है। फिर आगे जाके पार्टी का इलेक्शन हमने करवाना है, इन्हीं लोगों के जरिए फिर पार्टी के अंदर इलेक्शन करवाएंगे। तो एक तो ये कम्युनिकेशन हो गया। दूसरा, ये जो आपके पास जब डेटा आ जाता है ना मेंबरशिप का, तो इसकी अब इतनी पॉसिबिलिटीज है, यानी आगे जो मैं 21वीं सदी की बात कर रहा हूं, और इसकी जो दूसरी पहलू है वो ये कि हम मेंबरशिप कर रहे हैं, इसमें से हम
ورکرز بنیں گے. ورکر سے ہم نے پولنگ ایجنٹس بنانے ہیں, الیکشن کی تیاری کروا رہے ہیں 2018 کی, خاص طور پہ خواتین کی, کیونکہ وہاں کئی دفعہ ہمارے پاس پولنگ ایجنٹس نہیں ہوتے. تو ہم اب ممبرشپ کیمپین سے بیسیکلی آپ ایک ٹیم بنا رہے ہیں نا, مگر خان صاحب آپ کی جو ٹیم ہے اس میں کچھ کھلاڑی ایسے ہیں جن کی شمولیت پر بڑا اعتراض کیا جا رہا ہے. ابھی ایک ریسنٹ شمولیت ہوئی ڈاکٹر عامر لیاقت کی, اس پر ایک بڑا رد عمل بھی آ رہا ہے. کیوں عامر لیاقت کو کیوں شامل کیا گیا تحریک انصاف میں؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, میری جو ٹریننگ ہے نا وہ کسی کی اور ٹریننگ نہیں ہے. میں مقابلہ کرنا 21 سال کرکٹ کی گراؤنڈوں پہ سیکھا, 10 سال کپتان تھا, اور کپتان کا سارا کام یہ ہوتا ہے کہ دوسری ٹیم کو شکست دینا. جب وہ کپتان میدان میں آتا ہے تو وہ پھر یہ سوچتا ہے میرا مقصد ہے میچ جیتنا. وہ اپنی ٹیم اس طرح بناتا ہے جو ٹیم اسے میچ جتائے گی. وہ یہ نہیں دیکھتا کہ اچھا یہ لوگ اسے برا کہہ رہے ہیں یا فلانا اچھا کہہ رہا ہے یا برا کہہ رہا ہے. میں ایسے نہیں دیکھتا. میں نے میچ جیتا ہے 2018 کا, اور عامر لیاقت وہ آدمی ہے جو کہ اس ٹیم میں بڑا زبردست کام کریں گے. میں وجہ بتاتا ہوں کیا ہے. اس وقت ایک طرف تو ہماری تنظیموں بن رہی ہیں, گراؤنڈ پہ ہو رہا ہے, ایک طرف میڈیا کی جنگ ہو رہی ہے. ان کے پاس پیڈ میڈیا ہے, ان کے پاس پیڈ سوشل میڈیا ہے. نون لیگ کے پاس سرکاری وسائل استعمال کرتے ہیں, ان کے منسٹرز بولتے ہیں, پی آئی ڈی سے یہ ساری کرتے ہیں. انہوں نے میڈیا ہاؤسز خریدے ہوئے ہیں, میڈیا کے اینکرز خریدے ہوئے ہیں, کالمنسٹ خریدے ہوئے ہیں, یعنی ان کو نوازتے ہیں. یہ ان کے خلاف ہمارا میچ ہو رہا ہے. میں نے اس طرح کی ٹیم بنانی ہے جو مجھے الیکشن بھی, مجھے لوگ چاہیے, 1000 ٹکٹ دے رہے ہیں. میں نے عامر لیاقت کا زیادہ فوکس میڈیا کی طرف رہے گا. میں پہلے عرض کر دوں کہ 1000 میں نے ٹکٹ دینے ہیں, 1000 ٹکٹ دینے ہیں. اب یہ اگر مجھے کوئی کہے کہ 1000 کا میں کوئی کیریکٹر فٹنس ان کو سرٹیفکیٹ دوں گا کہ یہ سارے ٹھیک ہے, میں عرض کر دوں پہلے. ایک تو 1000 ٹکٹ دینے ہیں, دوسرا میڈیا کی جنگ ہے. عامر لیاقت دونوں جگہ فٹ ان ہوتے ہیں. ہمارے کراچی کے اندر وہ کینڈیڈیٹ بھی بن سکتے ہیں. اچھا. اور دوسرا وہ ہماری میڈیا کے اوپر اللہ نے ان کو ایک خاص ٹیلنٹ دیا ہوا ہے, بولنے کا زبردست ٹیلنٹ ہے. یہ کہنا کہ اور عامر لیاقت کوئی فرشتہ ہے نہ, میں فرشتہ ہوں, میں یہ نہیں کہہ رہا. مگر خان صاحب, مگر آپ ایک ٹیم جب کھلاتے ہیں, لیٹس سپوز آپ نے یہ ٹیم 2018 کے الیکشن میں بھجوانی ہے, اس ٹیم کے جو بہت سارے پلیئرز ہیں, وہ ایک پلیئر کی شمولیت, بے شک وہ اچھا پلیئر ہو, بے شک وہ بڑا زبردست بالر ہو یا بیٹسمین ہو یا میڈیا میں جو ہے وہ آپ کی ٹیم کو سپورٹ دے سکتے ہو, باقی کھلاڑی اگر ناراض ہو جائیں تو ٹیم کا جو morale ہے وہ نیچے نہیں آ جائے گا. لوگ پارٹی چھوڑنے کا کہہ رہے ہیں, لوگ کہہ رہے ہیں ہم پارٹی چھوڑ دیں گے. یہ بالکل غلط ہے. کوئی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں. جو ہماری ٹیم ہے, سوشل میڈیا پہ اتنی دنیا ہوتی ہے, وہ سوشل میڈیا ایک اور چیز ہوتی ہے. ہماری جو پارٹی ہے, ہماری ساری پارٹی آن بورڈ ہے, سب نے اس کو ویلکم کیا عامر لیاقت کو. دیکھیں عامر لیاقت کے اوپر کوئی کرپشن کی بات نہیں ہے. جنگ آگے آپ میرے سے کہتے ہیں نا پاکستان ٹھیک کیسے ہوگا, ایک چیز ٹھیک کرنے کے لیے کرپشن ختم کرو. ہاں اگر کوئی بہت کرپٹ آدمی ہے یا اس کے اوپر نیب میں کیسز چل رہے ہیں وہ اور چیز ہے. عامر لیاقت کے اوپر تو یہ ہے نا کہ جی وہ کسی پارٹی میں نہیں رہتے وہ یہ. مگر ان ورکرز کو آپ کیا یقین دہانی کریں گے؟ اب تو آپ نے کہہ دیا وہ کینڈیڈیٹ بھی ہو سکتے ہیں, تو ورکرز جو اس طرح کے لوگ جو عامر لیاقت کی شمولیت کو ٹھیک نہیں سمجھتے, ان کو کیا یقین دہانی کریں؟ اگر تو کوئی ابھی ٹھیک نہیں سمجھتا, میں ان کو 1 مہینہ دیتا ہوں عامر لیاقت کا ٹیلی ویژن پہ, سارے ہمارے ورکرز عامر لیاقت کے ساتھ چل رہے ہیں. دیکھیں ورکر وہ ہوتا ہے جو دیکھتا ہے کہ یہ جنگ ہو رہی ہے, کون ہماری ٹیم کے لیے لڑ رہا ہے. اب فوج چودھری تھے, فوج چودھری ہماری ٹیم میں جب آئے ریزسٹنس ہوئی ان کو, کیونکہ انہوں نے سوشل میڈیا پہ کوئی برا بھلا کہا ہوا تھا پی ٹی آئی کو, تو بڑے لوگوں نے برا بھلا کہا. فوج چودھری 2-3-4 مہینے کے بعد آج ان کی سیلفیز وہی وہ کر کھچواتے ہیں. مگر عامر لیاقت کا کیس ڈیفرنٹ ہے. عامر لیاقت کا کیس اس وجہ سے ڈیفرنٹ ہے کہ عامر لیاقت نے آپ پر ذاتی تنقید کے حوالے سے, آپ کی ذات پر تنقید کے حوالے سے پروگرام کیے, پھر بے شمار ان کی ایسی ویڈیوز موجود ہیں, اور تو اور 5 دن پہلے کی ان کی ویڈیو موجود ہے جس میں انہوں نے آپ کو, آپ کی لیڈرشپ کو تنقید کرنے. فواد چودھری والا معاملہ جو ہے وہ اس سے بالکل مختلف ہے, اس میں وقت لگا ہے. اگر عامر لیاقت نے میرے اوپر تنقید کیا وہ ان کا رائٹ ہے, اور اگر میں معاف کرتا ہوں,
अच्छा, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मतलब आमिर अगर को उस तनकीद के लिए आपने माफ कर कॉज जो है, मेरा जो कॉज है वो मेरे से बड़ा है। ये इमरान खान की कोई जाती जंग नहीं हो रही, ये मैं अपने मुल्क के लिए लड़ रहा हूं। जो मुझे मुल्क की जंग मेरे साथ मिलकर लड़ेगा, और ये है माफिया के खिलाफ जंग, मैं उसको इस पार्टी में खुशामद, जो मर्जी उसने इमरान खान के मुताल्लिक कहा हुआ है, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। जो मुझे ये, मैं हूं एक कप्तान जिसने ये जंग जीतनी है। जो मेरे साथ मिलके इसमें मुकाबला करेगा इस माफिया का, मैं उसको साथ शामिल करूंगा, जो मर्जी कहे। खान साहब 2018 के इलेक्शन में अब जाहिर बात है आप जाएंगे, मुझे याद पड़ता है 2013 के इलेक्शन से पहले जो आपने जलसा किया था लाहौर में, और जो उस वक्त आइडियलिज्म थी, टीम 2013 के इलेक्शन में जो आपने उतारी, अब ये टीम 2018 वाली आपकी कितनी बदल गई है? बदल गई है और भी बदलेगी। अच्छा, देखिए पॉलिटिकल पार्टी में नए लोग जब आते हैं, वो एक पार्टी का खून होता है। एनजीओ में वही लोग रहते हैं, एक एक्सक्लूसिव क्लब नहीं बदलता। पार्टी तो हमेशा बदलती है। जो चीज नहीं बदलनी चाहिए पार्टी की, वो उसका नजरिया है। लोग ज्वाइन अगर नहीं करेंगे, पार्टी बनेगी। मैं अब बलूचिस्तान है, सिंध, अर्बन, अगर हमें यहाँ लोग ज्वाइन नहीं करेंगे, हमारा वोट बैंक उठाएगा कौन? हमारा वोट बैंक है। खान साहब, अब ये मेरे पास आपकी ये किताब पढ़ी है, ये इमरान खान पाकिस्तान पर्सनल हिस्ट्री। इसमें आपने जब पार्टी बनाने का आपने लिखा है, आपने कहा मेरा सिर्फ एक मकसद था, टेक ऑन द पॉलिटिकल माफिया। अब उस पॉलिटिकल माफिया के बहुत सारे लोग जब आपके साथ शामिल या आपकी जमात का हिस्सा बन जाएंगे, तो किस तरह से वो जो फिर पार्टी बनाने का मकसद जो 1997 का आपने लिखा, वो मकसद तो फिर खत्म हो गया। देखिए कि जो पार्टी ज्वाइन करता है ना, वो पार्टी के मंशूर के नीचे आता है, वो पार्टी की डिसिप्लिन के नीचे आता है, वो उस नजरिए के नीचे आता है जिस नजरिए पे इमरान खान चल रहा है। समझ गए ना? जो पार्टी ज्वाइन कर जाता है, आपको जो कहना चाहिए कि जब आप किसी से अलायंस करते हैं, हमें बड़ा बुरा तजर्बा हुआ पख्तूनख्वा में। हमने जब अलायंस की, वो हमारे डिसिप्लिन में नहीं थे। जमात इस्लामी वाला जो अलायंस, जो हमारी 2 अलायंस, वो हमारे डिसिप्लिन के नीचे नहीं थे। अच्छा, हमें बड़ा मुश्किल हो गया। वो कोई गलत काम करते थे तो हमारे लोग भी कहते थे हम भी करेंगे जी, तो वो उनको देख के कहते थे, और हम उनको कंट्रोल नहीं कर सकते थे। तो मेरा 4 साल 4.5 साल केपी की हुकूमत के बाद मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूं, आपकी पार्टी में जो मर्जी ज्वाइन करें, करप्ट ना हो, बहुत बुरे तरह करप्ट आदमी, या जो नैब में केसेस ना हो, आपको ज्वाइन कर सकता है, वो आपके डिसिप्लिन में आ जाता है। अब एक मिनिस्टर, हमारा हमें ज्वाइन किया पहले इलेक्शन से पहले 2013 से, जियाउल अफरीदी, वो हमारी पार्टी ज्वाइन कर गए, वजीर बना दिया हमें। तो फर्क क्या हुआ कि हमारे अपने एहतसाब सेल ने उनको पकड़ लिया। कभी किसी गवर्नमेंट ने अपने वजीर को नहीं पकड़ा। तो जो हमें ज्वाइन करेगा, वो हमारे नजरिए पे करेगा। अच्छा, हमारे इदारे मजबूत होंगे। जो गलत काम करेगा, हमारा भी पकड़ा जाएगा। तो इसलिए आपको ये नहीं डरना चाहिए कि ज्वाइन कौन करता है। अच्छा, प्रॉब्लम होता है जब आप गलत अलायंस करें। अलायंस आपके कंट्रोल में नहीं होती। जो आपके पार्टी ज्वाइन करता है, वो आपके डिसिप्लिन में आ जाता है। ठीक, आपके एक अलायंस के हवाले से मैं चाहता हूं जरा ब्रेक, जो सेनेट के चेयरमैन के लिए हुआ, मैं चाहता हूं जरा ब्रेक के बाद उस पर बात करें। एक ब्रेक ले रहे, ब्रेक के बाद वापस आ रहे। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। आज के सेंटर स्टेज के मेहमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। खान साहब, ब्रेक पर जाने से पहले आपने अलायंसेस का जिक्र किया। एक ऐसा अलायंस हमने देखा जो चेयरमैन सेनेट के लिए आपने किया पीपल्स पार्टी के साथ, क्यों इसकी जरूरत पेश आई? इसकी तो इतनी वाज़ेह जरूरत थी, क्योंकि अगर नून लीग का चेयरमैन बन जाता सेनेट का, तो मुझे वाकई खौफ था कि ये नून लीग एक कानून बना देगी और सेनेट से और असेंबली से पास करवा देगी कि शरीफ खानदान को करप्शन करने की इजाजत दे दी जाए। अच्छा। वो खुल के मुल्क लूटे, कोई कानून को पकड़ेगा नहीं। यानी एक ही कसर रह गई ना कि मुजरिम पार्टी का सरबराह बन सकता है, तो अगला यही स्टेप रह गया था। तो उनको रोकना जरूरी था। दूसरी चीज, पीपल्स पार्टी का हम चेयरमैन नहीं चाहते थे, और तीसरी चीज कि ये सुनहरी मौका था कि बलूचिस्तान का एक चेयरमैन बनाए जो कभी आया ही नहीं आज तक, और एक छोटा सूबा जो सासे महरूमी है, उनका चेयरमैन बने। तो हमने तो अपने तीनों
ऑब्जेक्टिव्स अचीव कर लिए। अच्छा, मगर मैं तो इसको बड़ी जबरदस्त पॉलिटिक्स समझता हूं। आप उसे कामयाबी कह रहे हैं, मगर जो कामयाबी आपने चेयरमैन सेनेट के लिए दिखाई, जो मिसाली अलायंस उसे कह लें, इत्तेहाद कह लें, इत्तेफाक कह लें, वो अपोजिशन लीडर के लिए क्यों नहीं नजर आया? तब आप अपना कैंडिडेट जो है वो क्यों ले आए, बजाय इसके कि शहरी रहमान को सपोर्ट कर देते? नहीं, हम अपना, हमारी पीपल्स पार्टी से कोई अलायंस नहीं है। अच्छा, तो हमने तो अपना कैंडिडेट खड़ा करना था, तो वो ऑपोजिशन नहीं बना, ठीक है, उनकी उनकी मकसद आप ये कह रहे हैं कि मकसद नवाज शरीफ का रास्ता रोकना था? नवाज शरीफ, और हम ये भी नहीं चाहते थे पीपल्स पार्टी का चेयरमैन बने। अच्छा, मगर आगे कोई इसकी पॉसिबिलिटी, अगर आप ये कहते हैं कि मकसद जो है वो नवाज शरीफ का रास्ता रोकना है, तो जिस तरह से अभी हाथ में लाना पड़ा है, क्या इलेक्शन से पहले या इलेक्शन के बाद पीपल्स पार्टी से आप इस तरह से हाथ मिला सकते हैं अगर आप नवाज शरीफ को आता हुआ देख रहे हो? मैं आपको एक चीज वाजे कर देता हूं, आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ में कोई फर्क नहीं है। अच्छा, सिर्फ तरीका फर्क है, पैसा कैसा बनाना है। उनका तरीका फर्क है, वो ऊपर से पैसे खींच देते हैं। ये कोई इंडस्ट्री लगाते हैं, वो शेल इंडस्ट्री होती है, उसके नाम पे पैसा ले जाते हैं। दोनों ने पाकिस्तान को तबाह किया है। आज जो हम मकरूज हैं, मुल्क में कभी इतने कर्जे नहीं चढ़े। जब मुशर्रफ गया था 2008 में, मिलिट्री डिक्टेटर तो हम कहते हैं, माशी हालात देख लें, कर्जे देख लें कितने हैं, इन्वेस्टमेंट कितनी आ रही थी, खसारा कितना कम था। और इन दोनों के दौर में ये 9.5 साल में ये पाकिस्तान को जिधर ले आए हैं, ये दोनों सिक्योरिटी थ्रेट है। सिक्योरिटी थ्रेट क्या है? कर्जे इतने चढ़ा दिए हैं। मुझे बताएं, अब हम जब कर्जे, अमेरिका को नहीं पता, ट्रंप जब वो जुबान इस्तेमाल करता है पाकिस्तान के खिलाफ, क्या उसे नहीं पता कि पाकिस्तान आज दिवालिया निकला हुआ है हमारा? तो जब आपका दिवालिया निकल जाए, आप अपने नेशनल इंटरेस्ट को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं? इसलिए इन दोनों ने जो इस मुल्क का तबाही किया है, और नवाज शरीफ का तो दौर सबसे बुरा रहा ना। आसिफ जरदारी का ये कोई सोच भी नहीं सकता था कि आसिफ जरदारी के दौर से भी बुरा दौर आ सकता है, वो नवाज शरीफ का था। और आज कमाल बात ये है कि नवाज शरीफ ये कह रहा है कि जी देखें, मुझे पैनामा में निकाला तो देखें माशी हालात क्या हो गया। यानी वो लोगों को कितना बेवकूफ समझता है। मगर खान साहब, क्या ये बात आप ऑन रिकॉर्ड कहने को तैयार हैं कि पीपल्स पार्टी के साथ अलायंस नहीं होगा, चाहे इलेक्शन से पहले या इलेक्शन के बाद? मैंने फिर से अर्ज करूं, इलेक्शन से ना पहले और बाद तो मैंने भी आपको बता दिया कि देखें, लोग आपको ज्वाइन करें उसकी आपको फिक्र नहीं करनी चाहिए। वो पार्टी, पॉसिबिलिटी ये हो सकती है ना, मियां साहब की मेजॉरिटी आ रही हो, फिर वजीर आजम बना रहे हो। मैं आपको फिर से क्लियर करता हूं, जो आपको ज्वाइन करता है वो आपके डिसिप्लिन में है। जब आप अलायंस करते हैं, हमने क्रैकडाउन करना है करप्शन पे। अब आसिफ जरदारी से आपकी अलायंस हो, कैसे आप क्रैकडाउन करेंगे? जो आप कदम उठाएंगे वो, सिंध में क्या हो रहा है, कभी नैब के ऊपर कह रहे हैं, कभी वो तनकीद कर रहे हैं, कभी नैब उधर हाथ लगाती है तो आसिफ जरदारी तनकीद करता है, पंजाब में आते तो वो तनकीद करते हैं, शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ। मैं नैब को दावत देता हूं। अच्छा। जिसको पकड़ना पकड़े पख्तूनख्वा में, हम क्यों नहीं डर रहे? तो इनके साथ अलायंस करने का मतलब यह है कि आप करप्शन के खिलाफ जंग नहीं जीत सकते, इसलिए कोई चांस नहीं है। ठीक, राइट, चलें, ये तो अच्छा हुआ आपने क्लियर कर दिया। खान साहब, अब मैं आता हूं क्योंकि सेनेट इलेक्शन की बात हो रही है। एक और मामला आया आपकी पार्टी के अपने अरकान के हवाले से, जिन्होंने सेनेट में आप कर रहे हैं, उनके खिलाफ पूरी हम अपनी पार्टी के अंदर इंटरनल इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। अच्छा, अभी हो रही है इन्वेस्टिगेशन? जी बिल्कुल हो रही है। उसका प्रॉब्लम हमें क्या आ रहा है सामने कि अगर हम एक्शन लेते हैं, हमारे पास कोई वो रसीदें लेके तो उन्होंने पैसा नहीं ना लिया, अब सर्कमस्टेंशियल एविडेंस है, उसकी हम आगे प्रोसीड कर रहे हैं पार्टी के अंदर, और हम इंशाल्लाह, हमें पता चल गया, मैं आज आपको कह रहा हूं कि एक एक को हम पार्टी से निकालेंगे। अच्छा, तो क्या हिकमत अमली क्या है कि आइंदा ऐसे लोगों को टिकट ना दें? क्योंकि ये आपके मेंबर थे ना, आपके टिकट पर इलेक्ट होकर आए थे और आगे फिर इन्होंने जो वो वोट नहीं दिए, तो अब क्योंकि आप फिर उस फेज में जा रहे हैं जहां लोगों को आपको टिकट देने हैं, तो क्या हिकमत अमली है कि ऐसे लोगों को जो है वो टिकट ना दिए जाए इलेक्शन के लिए? दो चीजें, एक तो इनमें से जो मुझे पता चला है, कई ऐसे लोग हैं जो मैं सोच भी नहीं सकता था कि वो पैसे लेंगे, लेकिन 4 करोड़ रुपया लोगों के ईमान को और नजरिए को टेस्ट किया उन्होंने, और मैं उनको दाद देता हूं जो नहीं बिके। सोचिए 4 करोड़ रुपया ऑफर कर रहे थे। अच्छा, अब एक आम घराने, आपसे लोगों ने आपको बताया रिपोर्ट? मुझे अमाउंट तो हमें पता है कि 4 करोड़ रुपया था,
ہمیں یہ نہیں پتا چل رہا کہ ہم یہ ثابت کیسے کر سکتے ہیں. یہ پرابلم ہے. دے کون رہا تھا؟ پیپلز پارٹی والے اور بھی دے رہے تھے, لیکن پیپلز پارٹی والے نے 4 کروڑ روپے کا دام لگایا ہوا تھا. اب میں یہ آپ کو بتاؤں کہ ہم کہتے رہ گئے پہلے کہ جناب یہ پیسہ چلتا ہے, اب سے نہیں سالوں سے پیسہ چلتا ہے. تو آپ کو جب پتا ہے پیسہ چلتا ہے, سسٹم چینج کر دیں. ہم نے کوشش بھی کی کہ یا ڈائریکٹ الیکشن کروائیں یا پھر جس طرح عورتوں کو آپ پروپورشنل ریپرزنٹیشن پہ لے کے آتے ہیں وہ کر دیں. کیوں نہیں چینج کیا؟ مجھے 40 کروڑ روپے کی آفر ملی. ایک سینیٹر بنانے کے لیے اگر مجھے 40 کروڑ آفر کر سکتے ہیں, اس کا مطلب کہ پہلے پارٹی ہیڈز بھی پیسہ بنا رہے تھے, اس لیے نہیں چینج کیا. سب کو پتا ہے کہ پیسہ چلتا ہے, انہوں نے نہیں چینج کیا. ایک یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ اب جو ٹکٹس آپ دیں گے, میں آج وہ ضروری آپ کے سامنے اب میں یہ کہہ دوں کہ یہ پہلے دفعہ تو میں نے 2013 مجھے ٹائم نہیں ملا, اس باری کوئی ٹکٹ پارٹی میں نہیں ملے گا جب تک میں مطمئن نہ ہوں. اچھا, یہ میں آج آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اب ہمارے بورڈ بنے ہوئے ہیں, لیکن فائنل کلیئرنس میں اس لیے آپ کے تھرو ہو کر جائے گا, کیونکہ اس پہ 2 چیزیں. ایک تو ہمیں لاسٹ ٹائم پتا چلا کہ کئی لوگوں نے پیسے لیے تھے ٹکٹس دینے پہ ہماری پارٹی میں. ایک تو وہ مجھے پتا چلا, اس لیے میں اب کبھی بھی آخری ویٹو میرے پاس ہوگی جب تک میں مطمئن نہیں ہوتا. اچھا, اور دوسری چیز ہم بالکل اب یہ دیکھیں گے کیریکٹر کے اوپر. اچھا, کہ جب ہم نے یہ جو دیکھا جس طرح لوگ بکے, جب ان کو حالانکہ ہم سمجھتے تھے ہمارے نظریاتی کارکن ہیں, تو وہ جب بکے ہیں تو اب ہم دیکھ بھال کی کوشش کریں گے کہ ہمیں میکسیمم کوشش کریں. کیریکٹر پرائورٹی ہوگی جب آپ کے سامنے نام آئے گا. میں یہ نہیں اب کہہ سکتا کہ 4 کروڑ روپے کے اوپر نظریہ ٹیسٹ ہوگا تو وہ بکے گا یا نہیں, یہ میں نہیں کہہ سکتا. مگر وہ آپ جب آپ کروں گا, دیکھیں یہ بھی ایک مشکل ہے. یا جن لوگوں کو میں 20-22 سال سے اب کوشش کر رہا تھا کہ اچھے لوگ آئیں, پڑھے لکھے لوگ آئیں, جن کو پولیٹکس کی ضرورت نہیں وہ لوگ آئیں, لیکن بدقسمتی سے جن کو آنا چاہیے وہ یا خود غرض ہو جاتے ہیں کہ ان کی فیکٹری چل رہی ہے, پیسہ بن رہا ہے, ضرورت نہیں, کیوں جاؤں جی میں پالیٹکس میں, اور یا پھر وہ بزدل ہوتے ہیں, یہ مافیا کا مقابلہ نہیں کرتے کہ شہباز شریف, نواز شریف یہ وکٹمائز کرتے ہیں. ایف آئی آر میں 10 کیسز میرے اوپر 4 FIR ٹیررزم کی, تو عام آدمی تو برداشت نہیں کر سکتا نا, یہ تو وہ ڈرتے ہیں. رائٹ خان صاحب, میں اب چاہتا ہوں کیونکہ اب ایک اور بڑا اہم موقع آنے والا ہے نگران سیٹ اپ والا, میں چاہتا ہوں ذرا بریک کے بعد ہم مختصراً اس کے اوپر بات کریں. ایک بریک لے رہے, بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. آج کے سینٹر سٹیج میں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرپرسن عمران خان صاحب ہمارے مہمان ہیں. عمران خان صاحب, ایک بڑا اہم مرحلہ آنے والا ہے اور وہ ہے نگران حکومت کا معاملہ. کل جب آپ نے پریس ٹاک کی تو آپ سے پوچھا گیا, آپ نے کہا کہ آج یہ میرے سے نہ پوچھیں کیونکہ یہ ہیڈ لائن یہ لگ جائے گی اور وہ اقتصادی معاملات پیچھے رہ رہے ہیں. آج میں ضرور آپ سے اس پہ جواب چاہوں گا. کیا نگران سیٹ اپ آنا چاہیے, کیسا نگران سیٹ اپ آنا چاہیے, کس کو آنا چاہیے؟ دیکھیں, نگران سیٹ اپ ایک تو ایسا ہونا چاہیے سینٹر کے اوپر, یعنی پرائم منسٹر ایسا بننا چاہیے جو اکانومسٹ ہو. اچھا, اکانومی کا اتنا برا حال ہے اس وقت, یہ جو روپیہ گر رہا ہے, آگے کیا حالات جاتے ہیں, تو کس کو یعنی جو بھی بنے اس سے کم از کم مینج کرنی ہے نا 3 مہینے کے لیے اکانومی. ایک تو وہ, اور وہ بالکل غیر جانبدار ہو, کسی کے ساتھ افیلیٹڈ نہ ہو. کسی صورت ہم وہ پینچر لگانے والے آپ نگران سیٹ اپ کو قبول نہیں کریں جو پچھلی باری انہوں نے پلان کر کے لے کے آئے تھے. تو میں نے اپنی کمیٹیز بنائی ہیں جو ہر جگہ نام سوچ رہے ہیں نگران کے. کوئی نام ابھی آپ کے اپنے ذہن میں ابھی تک آیا ہے؟ ابھی نہیں. ہم کمیٹیز کو کہیں گے کہ وہ اب پنجاب کے, سینٹر کے, KP کے, سندھ کے. اچھا, الیکشن کے ٹائم پر ہونے کے حوالے سے, کیونکہ یہ بھی ایک بہت بڑا کوشچن مارک ہے جو بھی اس وقت ڈسکس ہو رہا ہے, کیا نگران حکومت کے طویل ہونے کا کوئی جواز ہوگا اب اس وقت, ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے؟ آپ کے اس پر کیا تھاٹس ہیں؟ میرے تو خیال میں نہیں. دیکھیں, جتنا لمبا الیکشن ٹائم پر میں تو یہ چاہتا تھا کہ الیکشن پہلے ہوں, ارلی الیکشن. میری تو کوشش بھی تھی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب یہ دیکھ لینا اکانومی کا کیا حال ہے, قرضے پہ قرضے لے رہے ہیں, روپیہ گر رہا ہے, ریزروز گر رہے ہیں, ڈیفیسٹ بڑھ رہا ہے, تو یہ بگڑتا جا رہا ہے نا. کوئی گورنمنٹ تو ہے ہی نہیں. یہ شاہد خاقان عباسی نے ثابت کیا ہے کہ ان سے زیادہ کمزور پرائم منسٹر پاکستان کی تاریخ میں نہیں آیا. یعنی جو ایک نااہل پرائم منسٹر کے ایک بیٹ مین بنے ہوئے ہوں, یعنی ان کا کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. تو
اور لے کے بھی ان کو شاید نواز شریف اس لیے آیا تھا. خود بھی LNG کا ان کے اوپر جو یہ کانٹریکٹ ہے اس کے آپ کہہ رہے 60 دن کے اندر اندر الیکشن ہو جائے. میں یہ کہہ رہا تھا کہ پہلے ہو جاتا تو زیادہ بہتر تھا, کیونکہ یہ ہم اس کرائسس سے, جب تک ایک گورنمنٹ پبلک مینڈیٹ لے کے نہیں آتی وہ اس کرائسس سے نہیں نکال سکتی. اور دوسرا یہ جو ہیں یہ سارے لگے ہوئے نواز شریف کرپشن بچانے کے لیے, اس لیے میں سمجھتا تھا پہلے ہوں, لیکن اب 90 دن سے آگے نہیں جانا چاہیے. اچھا, اور جو پیچیدگیوں کا جن کا ذکر کیا جا رہا ہے, جو قانونی پیچیدگیاں, حلقہ بندیاں, کیا آپ کو لگتا ہے ان میں کوئی وزن ہے کہ ان کو جواز بنایا جا سکتا ہے؟ میں کہہ نہیں سکتا, لیکن ہونا نہیں چاہیے. انتخابات ٹائملی جو ہے وہ ہونے چاہیے. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. عمران خان صاحب سے ہماری گفتگو جاری رہے گی. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. پاکستان تحریک انصاف کے چیئرپرسن عمران خان صاحب آج سینٹر سٹیج میں موجود ہیں. عمران خان صاحب, میں اب ذرا چاہتا ہوں, اس میں ہم سیاست پر تو ہم نے بات کر لی, ابھی جو کچھ ہو رہا ہے آگے کیا ہو سکتا ہے, میں چاہ رہا ہوں اس پر بات کریں. 2018 کا انتخاب بڑا عام ہے, اگر تحریک انصاف اکثریت حاصل کر لیتی ہے تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں بطور پارٹی چیئرپرسن, کیا آپ کی پرائورٹی کیا ہوگی؟ سب سے پہلے جو فوری اقدامات اس ملک کے اندر آپ کیا کریں گے؟ لیکن سب سے پہلے تو آپ کو یہ جو اتنا بڑا خسارہ ہے, قرضے جو ہم لے رہے ہیں اور قرضے لے رہے ہیں اور ہمارے پاس ہمارا جو روپیہ گر رہا ہے, روپیہ گرنے کا مطلب کہ لوگوں کے پاس اگر بینک میں 100 روپیہ پڑا تھا تو جیسی جیسی ایک روپیہ گرتا ہے ڈالر کے بنسبت, تو 100 ارب روپے کا ایک دم قرضہ چڑھ جاتا ہے پاکستان میں. وہ قرضہ اتارنے کے لیے ٹیکسز لگاتے ہیں, چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں, چیزیں مہنگی, ایکسپورٹس ویسے گر رہی ہیں, ایکسپورٹ ہماری بجلی اور گیس اتنی مہنگی ہے. تو سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہے کہ اکانومی کو ٹھیک کیا جائے. اکانومی ٹھیک کیسے ہوگی؟ گورننس سسٹم ٹھیک کیا جائے. پہلے گورننس سسٹم کیسے ٹھیک ہوتا ہے؟ ادارے مضبوط کیے جائیں. جس طرح ہم نے پختونخوا کے اندر ادارے مضبوط کیے ہیں, جس طرح ہم نے تعلیم کا ادارہ ٹھیک کیا, سفارشیں ختم کر دی, یہ صحت کا ادارے کو ٹھیک کر رہے ہیں, پولیس کو ایک ادارہ بنا دیا, آئسولیٹ کر دیا پولیٹیکل انٹرفیرنس سے. بینک آف خیبر کا 5 یا 6 روپے شیئر تھا, وہ 16 روپے پہ چلا گیا کیونکہ پروفیشنل سیٹ اپ آ گیا, پولیٹیکل انٹرفیرنس ختم کر دی. اسی طرح پاکستان کی گورننس سٹرکچر ٹھیک کرنا ہے. سب سے ضروری ہے FBR کو ٹھیک کرنا, ٹھیک ہے, کیونکہ آپ ٹیکس اکٹھا, آپ سوچیں کہ پاکستان میں 21 لاکھ لوگ, 20 کروڑ لوگوں میں سے 21 لاکھ لوگ ٹیکس دیتے تھے, اب وہ گر کے آگے 12 لاکھ. معیشت آپ کی ترجیح ہوگی سب سے پہلی, اس کے علاوہ اب ملک ہی نہیں چل سکتا. تو ہمارے 21 لاکھ ٹیکس والے ہوتے تھے 20 کروڑ لوگوں میں آج سے 10 سال پہلے, آج وہ آ گیا 12 لاکھ پہ. کم ہو گئے ہیں, آبادی بڑھ گئی, ٹیکس دینے والے کم ہو گئے. تو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے FBR کو ٹھیک کرنا. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں انشاءاللہ میں لوگوں کے سامنے یہ اللہ موقع دے میں ثابت کروں گا, FBR کی ریفارم کر کے اسی پاکستان سے میں انشاءاللہ 8,000 ارب روپیہ ٹیکس اکٹھا کروں, 8 ٹریلین. اور ایک کتنے ڈیوریشن میں آپ کا گول کیا ہے؟ سال کے اندر, ایک سال کے اندر. میں آپ کو بتا دوں, یہ قوم کو آپ یہ بتا دیں کہ ان کا ٹیکس ان پہ خرچ ہوگا, ہم سادگی لے آئیں, سارے گورنر ہاؤسز اور یہ بادشاہ کے سارے خرچے کم کر دیں, لوگوں کو احساس دلوا دیں کہ دیکھیں آپ کا ٹیکس اس ملک کو بچانے میں, اس ملک کو اپنے پیر پہ کھڑا کرنے پہ ہوگا. میں سب سے زیادہ پیسہ اکٹھا کرتا ہوں پاکستان میں, یہ قوم مجھے سب سے زیادہ پیسہ دیتی ہے, صرف اس لیے ان کو اعتماد ہے کہ میں پیسہ نہیں چوری کرتا. آپ کی پارٹی کا نام تحریک انصاف ہے اور لوگوں کا اس وقت ایک بڑا مسئلہ فوری اور سستا انصاف بھی ہے. عدلیہ کے آپ کردار کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ پہلے تو پختونخوا کے اندر پہلی دفعہ 1907 کے بعد کرمنل جو سول پروسیجر کوڈ ہے, یعنی جو عام جو کچہریوں میں انصاف دینے کا, پہلی دفعہ ریفارمز آئی ہیں وہاں, پہلی دفعہ PTI گورنمنٹ لے کے آئی ہے. اس سے کیا ہے, 1 سال کے اندر کیس کا فیصلہ ہو, 30 سال زمین کے کیسز نہیں ہوتے, وہاں 1 سال کی لمٹ ہوگی. چیف جسٹس نے, گورنمنٹ نے بیٹھ کے فیصلہ کیا ہے, اور ہم نے کرمنل پروسیجر کوڈ کی ریفارم کرنے کے لیے سینٹر کو بتا دیا. فوری طور پہ یہ آپ کی بات, انصاف کا نظام ٹھیک کرنا ہے, جوڈیشری کے ساتھ بیٹھ کے کیسے جلدی انصاف, فوری انصاف ملے.
ہم نے اور ایک اور سسٹم اصلاحات آپ لے کر آئیں گے اور ہم لے آئے ہیں. ہم نے ہر ڈسٹرکٹ میں اب ہم نیچے تک لے گئے. ہر ڈسٹرکٹ کے پولیس اسٹیشن میں ہم نے وہاں بٹھا دیے کاؤنسل بٹھا دیے, کانفلکٹ ریزولوشن اس کو کہتے ہیں. وہاں ریٹائرڈ بیوروکریٹس ججز بیٹھ جاتے ہیں, لوگ آتے ہیں, جو 6 سال سے کیس نہیں سالو ہو رہے تھے وہ 1 گھنٹے میں سالو مفت ہو جاتے ہیں. اور 17,000 کیس سالو ہو چکے تھے. یہ نئی چیز لے, اب اس کو ہم اور پھیلا دیں گے تاکہ غریب آدمی کو سستا انصاف. عدلیہ کا اس قدر متحرک کردار ہونا چاہیے جتنا ابھی ہے آپ جو دیکھ رہے ہیں؟ اگر آج عدلیہ نہ کچھ کرے, مجھے بتائیں جو حالات ہیں پاکستان کے, عام آدمی کو تو لوٹا جا رہا ہے نا, نہ صاف پینے کا پانی, نہ کوئی سیوریج سسٹم ہے. کراچی گندگی کے ڈھیر پہ بیٹھ گیا. پانی کا ٹینکر مافیا, سارے کراچی کو پتا ہے کہ ٹینکر مافیا اربوں روپیہ دن کا بنا رہے ہیں اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, کیونکہ اوپر والے لوگ خود سارے چوری پہ لگے. مجھے یہ بتائیں, میں آج پاکستانی ہوں, میں چاہتا ہوں کہ میری گورنمنٹ مدد کرے. پچھلا نواز شریف کرپشن میں گیا, اس کے 2 بیٹے لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں, آ نہیں رہے پاکستان. جی ہم برطانیہ شہری ہیں. خواجہ آصف 16 لاکھ روپے مہینے کی تنخواہ لے رہا ہے دبئی کی کمپنی سے, اور اس کے اکاؤنٹس پکڑے گئے ہیں, باہر ہم مل گئے ہیں. وہ وہاں اسحاق ڈار بھاگا ہوا ملک سے فائنانس منسٹر, اربوں روپے کا اس نے جواب دینا ہے, بچے اربوں روپے کی پراپرٹی میں. سعد رفیق پیراگون سٹی میں اربوں روپے کے فراڈ میں. شباز شریف, اس کے یہ جو کمپنیز 56 نکلی ہیں کمپنیز, اور یہ جو میٹروز ہیں, اس میں فراڈ آپ کو پتا چلے گا اس نے کتنا پیسہ بنایا. مجھے یہ بتائیں کہ کدھر جائیں گے لوگ, کس کے پاس جائیں اگر عدلیہ نہ ہو؟ یہ تو سارا کرمنل مافیا بیٹھا ہوا ہے. میرے پاس اب ذرا ٹائم کم ہے, بٹ ویری کوئکلی میں 2 چیزوں پر آپ کا ضرور رسپانس چاہوں گا. فوج کا کردار آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں, ملکی امور میں کیا ہونا چاہیے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو فوج نے اس وقت کردار ادا کیا ہے, صرف اور صرف نواز شریف اور ان کا مافیا اٹیک کر رہا ہے فوج کو اس لیے اٹیک کر رہا ہے کہ جے آئی ٹی میں جو 2 آفیسرز تھے ان کے بریگیڈیئرز, جنہوں نے اس قوم کے لیے زبردست کام کیا, ان کا یہ تھا کہ جی فوج ان کے ساتھ کیوں نہیں ملی جس طرح پہلے ملی تھی. جس طرح میران بینک میں پیسے دیے تھے ان کو, اور 1990 میں الیکشن لڑانے کے لیے, جو ہمیشہ ان کی مدد 97 میں مدد کی فوج نے ان کی, جب فاروق لغاری نے گرائی گورنمنٹ. پھر انہوں نے 2013 میں ان کی مدد کی گئی الیکشن جیتنے میں پنجاب میں. تو ان کا یہ ہے کہ جی فوج کیوں نیوٹرل کیوں ہو گئی, ہمارے ساتھ ہونی چاہیے. آپ کہہ رہے ہیں فوج اپنا آئینی کردار ادا کر رہی ہے. بالکل کر رہی ہے. مجھے بتائیں انہوں نے غلط کام کیا کیا ہے؟ صرف یہی غلط کام ہے کہ نواز شریف کی مدد نہیں کی اس کی چوری بچانے میں, اور کیا انہوں نے کون سا غلط کام کیا انہوں نے؟ جب جنرل باجوہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہم پاکستان کے آئین اور جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں, مجھے بتائیں انہوں نے کیا غلط کام کیا ہے؟ اور پارٹی کی سطح پر بھی یہی ہے, کیونکہ یہ سوال دوسری طرف سے جو ہے وہ انگلیاں اٹھائی جاتی ہیں. اور مجھے یاد ہے جس کتاب کا میں نے حوالہ دیا, اس میں آپ نے وہ مشرف کے ریفرینڈم, اور جب مشرف صاحب کی حکومت بنی تھی, جنرل احتشام کا اس وقت ذکر کیا, اور آپ نے لکھا کہ پارٹی کا کوئی ڈیسیجن نہیں ہوگا جس میں ایجنسیوں کا کوئی عمل دخل ہوگا. میں آج آپ کو اس ڈسپلن کو ابھی تک تحریک انصاف مینٹین کر رہی ہے, جو آپ کے فیصلے ہیں ان میں کوئی عمل دخل نہیں. فیصلہ بتائیں جو کہ ہم نے کسی اور کے کہنے پہ, ہماری اپنی مشاورت ہوتی ہے, ہماری کمیٹی بیٹھتی ہے, ایک ایک فیصلہ میں ایک آپ کو فیصلہ بتا سکتا ہوں کہ وہ ہم نے صرف اور صرف اس ملک کی جمہوریت کے لیے, اب آگے بڑھانے کے لیے. مجھے شور مچاتے ہیں کہ جناب آپ نے جو دھرنا کیا وہ کسی کے کہنے پہ, 22 پارٹیز کہہ رہی ہیں الیکشن میں دھاندلی ہوئی, اور ہم کہہ رہے ہیں انویسٹیگیشن ہو, اور یہ کر نہیں رہے کیونکہ انہوں نے کی تھی دھاندلی. تو اس میں یہ فوج کے بارے میں انہوں نے ابھی بھی باتیں کی, ابھی بھی پاناما کیس کے حوالے سے میاں صاحب نے اپنی تقریر میں کہا چابی والے کھلونے, اس طرح کے الفاظ میاں صاحب جو ہے وہ استعمال. مجھے نواز شریف یہ بتا دے, میں نے ریفرنس اس وجہ سے دیا کیونکہ میں نواز شریف سے ایک سوال پوچھتا ہوں اور ان کی بیٹی سے کہ آپ ہر روز رونا دھونا, مجھے کیوں نکالا, کبھی ادھر کبھی ادھر. آپ نے صرف ایک سوال کا جواب دینا تھا. جب آپ نے تسلیم کر لی کہ اربوں روپے کی آپ کی پراپرٹی باہر ہے, آپ نے صرف یہ بتانا تھا کہ پیسہ باہر گیا کیسے اور کمایا کدھر سے. میں نے 60 لاکھ کا فلیٹ لیا تھا 34 سال پہلے, میں نے 64 ڈاکیومنٹس دی بتانے کے لیے کہ فلیٹ, سوچے 40 سال پرانے کانٹریکٹ دیے ان کو. اس نے ایک چیز, ایک قطری خط جو سارا دنیا جانتی ہے فراڈ ہے, اور بجائے جواب دینے کے میرے سوالوں کا جواب نہیں دے رہا ہے. یعنی چوری میں نے کی اور میں کہوں جی جناب پولیس والی میرے سوالوں کا جواب دے. رائٹ. خان صاحب, لاسٹ پی ایس ایل کا فائنل کراچی میں کرکٹ کی واپسی ہو رہی ہے. دیکھیں میرا ایک آخری اس کے, مجھے سمجھ نہیں ہے کہ کیوں نہیں سارے میچ پاکستان میں کیے.
जो खिलाड़ियों ने जो मेन आपके मैचेस हैं सेमीफाइनल और फाइनल, उसमें तो मेन खिलाड़ी आए नहीं। तो अगर अब उन्होंने नहीं आना था तो पाकिस्तान में सारे मैच वैसे कर दे, जो आना था बाहर के खिलाड़ियों ने उनको ले आते। यहां भरे हुए होते स्टेडियम, वहां खाली स्टेडियम में मैचेस हुए हैं दुबई में। यानी कोई अकल नहीं है। आप पाकिस्तान में मैचेस करवाएं, लोग तरसे हुए हैं क्रिकेट के लिए। जो बाहर का खिलाड़ी नहीं आता ना आए, ठीक, तो वो वैसे भी नहीं आए। PSL यहाँ पे होनी चाहिए थी पूरी की पूरी, बिल्कुल होनी चाहिए थी। इतना महंगा, इतना खर्चा वहां करना, वहां स्टेडियम का खर्चा, दौरों सारा खर्चा करना, और फिर वो खिलाड़ी जब यहां नहीं आए, पाकिस्तान में नहीं आए, तो मुझे ये बताएं कि आपके ये तो खुशाइन बात है ना कि कराची में फाइनल हो रहा है। मैं कह रहा हूं सारे मैचेस क्यों नहीं पाकिस्तान करवाए? मुझे इस सवाल का कोई जवाब दे। यहां भरे हुए होने थे स्टेडियम्स, हर स्टेडियम में कैपेसिटी होनी थी, एटमॉस्फेयर होना था। तो जो दो मेन मैचेस पे अगर वो मेन प्लेयर्स नहीं आना था तो सारे मैचेस यहां करवा लेते। ठीक, राइट। खान साहब बहुत शुक्रिया, आज आपने हमारे लिए वक्त निकाला। थैंक यू सो मच।